नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशीर नाज। पेश है दिन भर की कुछ अहम खबरें। ये खबरें आप इस वक्त पी न्यूज़ स्टूडियो से बराह रास्त देख रहे हैं। आइए डालते हैं खबरों की तफसीलात से पहले सुर्खियों पर एक नजर। पीडीपी की सियासी अमूर कमेटी का इजलास में करारदाद मंजूर। वकार और आईनी हुकूक की बहाली के लिए मुत्तहिदा जदोजहद का मुतालबा। गैर मकामी बाशिंदों को वोटिंग के हुकूक देना। जम्मू कश्मीर के अवाम को बेइख्तियार करने का मंसूबा है। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। यौम असातिज़ा SKICC में तकरीब का इनेकाद। जम्मू कश्मीर के बेहतरीन असातिज़ा खास अवार्डों से सरफराज। यौम असातिज़ा के मौके पर कश्मीरी पंडितों का जम्मू में एहतजाज। इंतजामिया से जम्मू ट्रांसफर करने का किया मुतालबा। शोपियान में जैश कमांडर के भाई की गोलियों से छलनी लाश बरामद। तहकीकात शुरू। SRO 64 को लागू करने का मुतालबा। सेरिकल्चर कैजुअल लेबर्स का प्रेस कॉलोनी में एहतजाज। 2024 के पार्लिमानी इंतखाबात की तैयारी के लिए बीजेपी का फिरका वाराना कार्ड का इस्तेमाल। डॉक्टर अयूब सर्जन का इल्जाम। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ने पीर को जम्मू कश्मीर के मसले के खारजी और दाखिली पहलुओं के हल के लिए जदोजहद करने के अपने अज़्म का इयादा किया और इन सियासी तंजीमों को गैर मशरूत हिमायत की जो जम्मू कश्मीर के लोगों के हुकूक और वकार की बहाली की जंग में शामिल होने के लिए तैयार हैं। पार्टी की सियासी अमूर की कमेटी की मीटिंग पार्टी सदर महबूबा मुफ्ती की सदारत में मुनक़द हुई, जिसमें मुतफ़िका तौर करारदाद में कहा गया पार्टी आईन हिंद में दर्ज रियासत के वकार और आईनी हुकूक को बहाल करने के लिए मुत्तहिदा लड़ाई का मुतालबा करती है। कि हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पे ये जोर देते हैं कि न सिर्फ वो जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ बातचीत करे बल्कि पाकिस्तान के साथ भी बातचीत करे। तो ये जो जम्मू कश्मीर में खून खराबा, ये जो खून की होली रोज़ बरोज़ चलती रहती है, उसको बंद किया जाए। और इसके अलावा जो जम्मू कश्मीर के लोगों के हुकूक 2019 5 अगस्त से ख़त्म किए गए हैं, उनको रिस्टोर करना 370 और 35A के लिए जो हमारा एक मिला जुला एजेंडा है कुछ जमातों के साथ, कि उसको रेस्टोर करने के लिए हमारी ये गुजारिश है कि एक तो हम तो खुद जदोजहद करेंगे, मगर हम अपील करते हैं दूसरी जमातों से भी कि वो इसमें सपोर्ट करें, इसमें हम लोग इकट्ठा हो जाएं। क्योंकि अगर हम इसके लिए इकट्ठा नहीं होते हैं तो न तो हमारा वजूद रहेगा, न हमारी शिनाख्त रहेगी, और हम एक दूसरे के साथ किस चीज़ के लिए लड़ते हैं। फिर ये सरकार बार बार बात करती है करप्शन फ्री, मगर सबसे ज़्यादा करप्शन अगर कहीं है तो वो इस सरकार में है, जिसका सबसे बड़ा सबूत है जो 3 रिक्रूटमेंट्स अभी तक हुई, 3 ही हुई, ज़्यादा तो कुछ हुआ नहीं, जिसमें सब इंस्पेक्टर की रिक्रूटमेंट, FAA की रिक्रूटमेंट और जूनियर इंजीनियर इन जल शक्ति, तीनों इनको कलादम करनी पड़ी। क्योंकि तीनों में बहुत बड़े पैमाने पे यहाँ के कोई पॉलिटिकल पार्टीज के लीडरशिप इन्वॉल्व थे एट द टॉप। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के सरपरस्त आला डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने पीर के रोज कहा कि वोटर फहरिस्त में अपना नाम दर्ज करके उन मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाना वक्त की अहम ज़रूरत है, जिनके ज़रिए जम्मू कश्मीर के अवाम को मजीद बेइख्तियार करने के हरबे अपनाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर को इस वक्त बहुत सारे सियासी और जमहूरी चैलेंजों का सामना है। इन बातों का इजहार डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने चित्रगाम शोपियान में एक रोजा कन्वेंशन से खिताब करते हुए किया। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने अपने खिताब में कहा कि जम्मू कश्मीर के अवाम को हर हाल में बेख्तियार करने का सिलसिला आज भी जारी है और गैर मकामी बाशिंदों को यहाँ वोटिंग के हुकूक देना भी इसी मंसूबे की एक कड़ी है। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोहर सिन्हा ने पीर को यौम असातिज़ की तकरीबात के मौके पर SKICC श्रीनगर में जम्मू कश्मीर भर के बेहतरीन असातिज़ा को यूनियन टेरिटरी अवार्ड से नवाजा। यौम असातिज़ा के मौके पर अपनी मुबारकबाद पेश करते हुए लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोहर सिन्हा ने असातिज़ा पर जोर दिया कि वो तलबा को शामिल करके और सीखने के मुनासिब तजर्बे के लिए इनफरादी तरक्की को यकीनी बनाकर मयारी तालीम के लिए आज़ादाना सोच, तख्लीकी सलाहियत, जस्तजू, इल्म की इजाज़त दे।
انہوں نے کہا کہ استاد ایک روشن چراغ ہے جو سینکڑوں غیر روشن چراغوں کو روشن کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور اختراع اور ایجاد کرنے کی ہمت دیتا ہے. ہمیں ہمیشہ مائنڈ میں یہ ساری چیزیں ڈالتی ہے کہ ان سب چیزوں سے دور رہو. ہمیشہ ہمیں یہ برین واش کرتی رہتی ہے کہ ان سب چیزوں سے دور رہو. ایون کبھی ہم پڑھتے وغیرہ بھی ہے تو ٹیچر ہمیں اس کے مطلب اسٹڈیز میں ہمیں حدیث بھی بتاتی ہے جو ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ ڈرگس بہت بری چیز ہے. اینڈ اس میں ساری چیزیں ٹیچرس پر ہے. اگر ٹیچرس ہمیں یہ ساری چیزیں نہیں بولتے تو ہمیں یہ پتہ نہیں ہے کہ ڈرگس کتنی غلط چیز ہے, سگریٹ کتنی غلط چیز ہے. ہمیں ماں باپ سے زیادہ ٹیچر استاد کی قدر کرنی چاہیے. ماں باپ کی بھی کرنی چاہیے پر استاد کی ان سے زیادہ, کیونکہ ماں باپ ہمیں جنم دیتے ہیں. استاد ہمیں سکھاتا ہے کیسے اٹھنا ہے, کیسے بیٹھنا ہے, کیا چپ کرنا ہے, کیا نہیں. خالی استاد ہمیں اسکول میں نہیں ضرورت ہے, استاد ہمیں ہر جگہ ضرورت ہے. جو یہ ٹیچر ہوتی ہے وہ ہم کو پہلے پڑھاتی ہے, اچھی سی باتیں بولتی ہے. ڈرگز ہے جیسے بہت خراب چیز ہے, وہ نہیں, وہ بولتے ہیں وہ مت کرو. اچھے سے پڑھاتی ہے, کلاس میں ڈسپلن سکھاتی ہے, بہت کچھ. لیکن آج کل کے جو ٹیچرس ہیں ان کی ذمہ داری اتنی بڑھ چکی ہے کہ ان کے اپنے بچوں کو پڑھانے کے ساتھ ساتھ ان کو یہ بھی نظر رکھنی پڑ رہی ہے کہ کہیں بچے کسی غلط راستے پہ تو نہیں جا رہے ہیں. پچھلے ہی ہفتے ہمارا ایک پروگرام چل رہا ہے فرام دا سی اوز آفس سے, نیشنل لیول پہ چل رہا ہے, وہ ڈرگ ڈی ایڈکشن پہ, جس پہ ہم نے کل بھی ایک نکالی تھی یہاں سے. اور ہم بچوں کو ہمیشہ اویئر کرتے رہتے ہیں کہ ڈرگ سے دور رہیے. وہی وادی کے مختلف اسکولوں میں تعینات کشمیری پنڈت اساتذہ نے اپنی مانگوں کو لے کر جموں میں احتجاجی مظاہرے کیے اور ایل جی انتظامیہ کو اپنا وعدہ پورا کرنے کی اپیل کی. تفصیلات کے مطابق یوم اساتذہ کے موقع پر کشمیری پنڈتوں نے جموں میں احتجاجی مظاہرے کیے اور مطالبہ کیا کہ وادی میں حالات ٹھیک نہیں, لہذا انہیں جموں ٹرانسفر کیا جائے. یاد رہے راہل وٹ کی ہلاکت کے بعد کشمیری پنڈت ملازمین مسلسل احتجاج پر بیٹھے ہیں کہ انہیں جموں میں ہی تعینات کیا جائے, لیکن سرکار کی جانب سے ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں لیا گیا. جموں کشمیر کے شپین ضلع کے نارپورہ علاقے میں پیر کی صبح جیش کمانڈر کے بھائی کی گولیوں کے نشانات کے ساتھ لاش برآمد ہوئی. تفصیلات کے مطابق پولیس حکام نے بتایا کہ راجپورہ پلوامہ کے 30 سالہ منظور احمد کو مردہ حالت میں پایا گیا اور اس کے جسم پر گولیوں کے نشانات تھے. پولیس ذرائع کے مطابق منظور احمد پاکستان میں مقیم جیش محمد کا کمانڈر عاشق ناگرو کا بھائی ہے. وہی پولیس ترجمان کے مطابق ایک مصدق کا اطلاع ملنے پر پولیس اور فوج نے شپین میں ملٹنٹ مخالف ایک مشترکہ آپریشن شروع کیا, جس دوران تلاشی کارروائی کے بیچ علاقے میں چھپے ملٹنٹوں اور فوج کے درمیان مسلح تصادم شروع ہوا. تفصیلات کا انتظار ہے. جموں کشمیر سیریکلچر کیجول لیبرز اور ڈیری ویجرز ایسوسی ایشن نے پریس کالونی میں جمع ہو کر اپنے مطالبات کے حق میں احتجاج درج کیا. احتجاجی جم کر نعرہ بازی کر رہے تھے اور وہ مشاعرے کی واگزاری اور SRO 64 کو لاگو کرنے کا مطالبہ کر رہے تھے. اس موقع پر ایک احتجاجی نے میڈیا کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا کہ ہم میڈیا کے ذریعے اپنی آواز متعلقہ حکام تک پہنچانا چاہتے ہیں. مطلب شری نگر میں 8 آورس کے ہم نے بھوک ہڑتال کی کال دی ہے. اس میں ہمارے معصوم بچے نے جن کے ہاتھوں میں آپ لوگوں نے پلے کارڈز دیکھے ہوں گے, وہ اپنے مطالبات کے حوالے سے ان کا ایک مین مطالبہ ہے کہ جو ان کے پیرنٹس سیریکلچر ڈپارٹمنٹ میں کئی عرصے سے 20-25 سالوں سے کام کر رہے ہیں, لیکن ابھی بھی ان کے جو پیرنٹس ہیں نہ ان کو ریگولائز کیا جا رہا ہے, نہ منیمم ویج ایکٹ کے زمرے میں لایا جا رہا ہے, نہ ہی ان کو 12 منتھ کے کام کرنے کے باوجود. پہلے افسوس سے بات ہے, میں یہ کہنی پڑتی ہے کہ اگر سال میں 12 مہینے ہے, 12 مہینے کام کرنے کے باوجود بھی ہمارے سیریکلچر کے سیزنل لیبرس کو, ڈیلی ویجرس کو, کیجول لیبرس کو 3, 4, 5, 6 مہینوں کی تنخواہ دی جاتی ہے اور اس میں بھی ہیوج ڈیڈکشن کی جاتی ہے. اس زمن میں آپ کے وساطت سے, آپ کے مادھیم سے گورنمنٹ ایڈمنسٹریشن اینڈ کمشنر سیکرٹری صاحب سے, فائنانس سیکرٹری صاحب سے مؤدبانہ گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ ایک جو ان کی لیبلٹیز ہے وہ ان کو 12 منتھ دیا جائے. اگر ایسا نہیں ہوا, جے کے سیریکلچر کیجول ڈیلی ویجرس انڈر دا بینر آف جموں کشمیر کیجول ڈیلی ویجرس فارم کے بینر تلے ایک انقلابی پروگرام ہونے جا رہا ہے جس کو روکنا کسی کی بس کی بات نہیں ہوگی. بی جے پی کی آسام اور اتر پردیش کی حکومت مسلمانوں کے مذہبی اداروں کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ گئی ہے. آسام میں 3 بڑے مدارس کو بلڈوز سے منہدم کرایا جا چکا ہے. اب اتر پردیش میں مدارس کی جانچ کا حکم جاری کیا گیا ہے, جبکہ ان کے حامی مسجدوں کو مندر ثابت کرنے کی سازش کر کے ملک میں بدامنی پھیلانے کے لیے کوشاں ہیں. پیس پارٹی کے قومی صدر ڈاکٹر ایوب سرجن نے مدارس کی جانچ مسجدوں کو مندر ثابت کرنے کی سازش پر اپنے رد عمل میں کہا کہ ملک میں بڑھتی مہنگائی و بے روزگاری سے عوام پریشان ہے, جبکہ بی جے پی عوام میں گرتی اپنی شبیہ کے سبب 2024 کے پارلیمانی انتخابات کی تیاری ابھی سے شروع کر دی ہے, جس کے لیے وہ فرقہ وارانہ کارڈ کھیل کر
पोलराइजेशन की सियासत के लिए एक मर्तबा फिर मदारिस की जांच का हुक्म देकर प्रोपगंडा शुरू कर दिया है। नाज़रीन, इसके साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। ताज़ा तरीन और अहम खबरों के साथ अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। गर खुदा लाया। खुश रहो, आबाद रहो। पी न्यूज़ को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मजीद मकामी, कौमी और बैनुल अक़वामी खबरों के लिए हमारी वेबसाइट www.jkpanorama.in पर लॉग इन करें।